बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अब्दुल कादिर और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। आज तारीख है 21 सितंबर और दिन है मंगल का। मुल्की तारीख में पहली बार किसी साबिक वज़ीर आज़म से जुर्माने की रकम की रिकवरी का आगाज़ हो रहा है और इस सिलसिले में साबिक वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ से 8 मिलियन पाउंड की खतीर रकम हासिल की जाएगी। किस तरह से वो मैं अभी आपको बताऊँगा। ये रकम तकरीबन 1 अरब 85 करोड़ पाकिस्तानी रुपये बनती है और इसके लिए प्रोसेस का आज से आगाज़ किया गया है, इनिशिएट हुआ है और इस सिलसिले में कोई कानूनी या आइनी रुकावट भी अब बाकी नहीं रही। जो लोग आप पूछते हैं कि रिकवरी की रकम कहाँ है, कब होगी रिकवरी, तो उसका जवाब अब से कुछ देर में आपको बताता हूँ। और इसके साथ साथ वज़ीर आज़म इमरान खान का एक ख़त मंजर आम पर आया है, वो ख़त भी मैं अभी आपके सामने रखूँगा जिसमें कुरानी आयत का हवाला दिया गया है। ये हवाला क्यों दिया गया और इसमें इस आयत का हवाला देते ही एक वादा किया गया है। कुछ देर में ये ख़त आपके सामने रखूँगा और साथ ही अब से कुछ देर पहले वफाकी काबीना का अहम इजलास ख़त्म हुआ है। इस इजलास में जहां मामूल का 12 नुकाती एजेंडा डिस्कस किया गया, वहीं हालिया जो सिचुएशन डेवलप हुई है गैर मुल्की क्रिकेट टीमों का पाकिस्तान के दौरे को छोड़कर जाने के हवाले से, उस पर थोड़ी बहस हुई और पाकिस्तान को कितना नुकसान उठाना पड़ा इस अचानक फ़ैसलों की वजह से, उसके ऊपर भी बात हुई। और इनिशियल जो रिपोर्ट है वो अब सामने आना शुरू हुई, उस बारे में भी थोड़ी सी बात करेंगे। बल्कि पहले इसी पर थोड़ी सी बात कर लेते हैं, फिर नवाज़ शरीफ से रकम की रिकवरी, 8 मिलियन पाउंड की रकम की रिकवरी और वज़ीर आज़म इमरान खान के एक खसूसी ख़त के हवाले से जिक्र करेंगे। आज वफाकी काबीना का इजलास हुआ तो उसमें क्रिकेट टीम की सिक्योरिटी और ये जो कुछ भी 1-2 दिनों से मसाइल चल रहे हैं उनको तफसील से डिस्कस किया गया। क्या ये मामला एब्सोल्युटली नॉट की वजह से हुआ या नहीं, ये $1 मिलियन क्वेश्चन है और बहुत सारे लोग इसके ऊपर डिस्कशन कर रहे हैं। और मैं ये चाह रहा था कि इसके ऊपर कोई हुकूमती वर्जन सामने आए कि क्या वाकई हमें एब्सोल्युटली नॉट की कीमत अदा करनी पड़ी। बहुत सारा जिक्र सुन रहे हैं 5 आइज़ के हवाले से और एक आलमी साजिश के हवाले से और कुछ मगरबी ताकतों के गठजोड़ के हवाले से। लेकिन आज इस काबीना इजलास के बाद जब वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए आए तो उन्होंने इस हवाले से बताया कि न्यूजीलैंड और इंग्लैंड के दौरे कैंसिल होने की वजह एब्सोल्युटली नॉट है और हमें इसकी कीमत चुकानी पड़ रही है, लेकिन हम इसके लिए तैयार हैं। अगर हुकूमती वर्जन ये आया है तो इसका मतलब यह है कि हुकूमती हलकों में इस बारे में यकीनन कोई इत्तफाक हुआ है या बातचीत हुई है। साथ ही एक ईमेल के हवाले से भी डिस्कशन चल रही है कि एक ईमेल कहीं से जनरेट हुई। उस हवाले से वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद कुछ टाइम बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, शायद कल कर दें या परसों किसी भी वक्त, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके उस ईमेल के हवाले से और जो अब तक तहकीकात में सामने आया है मामला वो आवाम के सामने रखेंगे। तो उस ईमेल के हवाले से भी तहकीकात की जा रही है, कुछ क्लू हुकूमत के हाथ लगे हैं, लेकिन आने वाले वक्त में पता चलेगा कि उस पर क्या राय रखती है। लेकिन नुकसान कितना हुआ पाकिस्तान को, इनिशियल जो तहकीकात अभी तक की गई हैं, सिर्फ पीटीवी को यानी सरकारी टीवी जिसके पास ब्रॉडकास्टिंग राइट्स थे उसको 25 करोड़ रुपए का नुकसान हुआ है एडवर्टाइजमेंट की मद में, और पीसीबी को होने वाला नुकसान इससे कहीं ज़्यादा है क्योंकि ज़्यादातर अरेंजमेंट उनके पास थे और थर्ड पार्टी एग्रीमेंट के नतीजे में भी काफ़ी ज़्यादा माली नुकसान का सामना करना पड़ा है पीसीबी को। इस सिलसिले में अच्छी बात यह है कि रमीज़ राजा उनको जो चेयरमैन बनाया है ये बड़ा जस्टिफाई कर रहा है इस मोमेंट पर, बिकॉज इससे पहले जो बाबा जी थे वो तो किसी मामले के ऊपर अपनी राय रखते नहीं थे, किसी मामले पर बोलते नहीं थे, ऑल्दो कि ऐसा कुछ हुआ भी नहीं था, लेकिन उनसे कोई एक्सपेक्टेशंस भी नहीं थी। साबिक चेयरमैन एहसान मानी साहब की मैं बात कर रहा हूँ, वो किसी मामले पर आकर बहुत स्टैंड नहीं लेते थे या आवाम के सामने कोई राय नहीं रखते थे। लेकिन रमीज़ राजा जिस तरह वोकल होकर सामने आए हैं इस सारे मामले पर, बड़ी अशद ज़रूरत थी क्योंकि सरबराह क्रिकेट बोर्ड क्या राय रखता है, क्या कहना चाहते हैं, लोगों को बड़ी उम्मीद दिलाई है उन्होंने कि परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। ऑल्दो के मुश्किलात हैं लेकिन उन्होंने एक बड़ा सॉलिड स्टैंड लिया है, बड़ा वोकल होकर वो सामने आए और उन्होंने कहा कि मैंने राइटिंग में न्यूजीलैंड और इंग्लैंड क्रिकेट बोर्ड को लिख दिया है और मैं इनसे मुआवजे की रकम लेकर रहूँगा। ये एक बार नहीं कहा, दूसरी बार कहा कि मैं आपको लेकर दिखाऊँगा। तो हालात मुश्किल हैं, पता नहीं मिलती है या नहीं मिलती, लेकिन एक बंदे ने कौम को उम्मीद दिलाई है कि हमारे साथ नाइंसाफ़ी हुई है, हम सब आपके साथ खड़े हैं और मैं इनसे रकम लेकर दिखाऊंगा। आगाज़ होगा कब, मिलेगी कब, ये बात की बात है, लेकिन एट द मोमेंट उनका ये स्टांस लोगों को बड़ा पसंद आया और ज़ाती तौर पर मैं समझता हूँ कि इस किस्म की एक लीडरशिप की पीसीबी में ज़रूरत थी। उन्होंने कहा कि वर्ल्ड कप में पहले भारत हमारे निशाने पर था लेकिन अब इंग्लैंड और न्यूजीलैंड भी आ गए हैं
اور اب ہم وہاں تک جائیں گے جہاں تک ہمارا مفاد ہے. اگر ہمیں اس طرح تنہا کیا جائے گا تو آگے چل کر ہم بھی کسی کا لحاظ نہیں کریں گے. بڑی زبردست پوزیشن لی ہوئی ہے چیئرمین پی سی بی صاحب نے. آپ اسی طرح ڈٹے رہیے, پوری نیشن آپ کے ساتھ ہے. آگے بڑھتے ہیں, بات کرتے ہیں آج کی بڑی خبر کے حوالے سے, یعنی نواز شریف سے 8 ملین پاؤنڈ کی برآمدگی یا ریکوری کے لیے کارروائی کا آغاز کر دیا گیا ہے. یہ ملکی تاریخ میں پہلی مرتبہ ہو رہا ہے کہ کسی سابق وزیر اعظم سے جرمانے کی رقم کی وصولی پر عمل درآمد شروع ہوا ہے. معاملہ یہ ہے کہ ایون فیلڈ اپارٹمنٹس کا کیس آپ نے بہت بار سنا. اس کیس میں نواز شریف صاحب کو 6 جولائی 2018 میں 10 سال قید اور 8 ملین پاؤنڈ جرمانہ ہوا تھا. قید تو انہوں نے تھوڑی سی بھگتی اور پھر وہ بیرون ملک چلے گئے, لیکن جو جرمانے کی رقم ہے وہ ابھی بھی ان پر واجب الادا ہے اور انہیں ادا کرنی ہے. جو عائد جرمانہ ہے اس کی اس وقت پاکستانی رقم کے تناسب سے اگر مالیت دیکھی جائے تو وہ تقریباً 1.85 کروڑ روپے بنتی ہے. رواں سال جون میں اسلام آباد ہائی کورٹ میں انہوں نے اپنی اس سزا کے خلاف ایک اپیل دائر کی, لیکن وہ اپیل مسترد ہو گئی اور جو سزا تھی احتساب عدالت کی 8 ملین پاؤنڈ اور 10 سال قید کی وہ برقرار رہی. اس کے بعد نواز شریف صاحب سپریم کورٹ میں نہیں گئے تو سپریم کورٹ سے رجوع نہ کرنے کی صورت میں ان کی یہ جو سزا تھی یہ فائنل ہو گئی. اب انہیں یہ رقم ہر صورت پاکستانی خزانے میں جمع کرانی ہے اور اس سلسلے میں نیب کی جانب سے آج ایک مراسلہ جاری کیا گیا ہے اور نواز شریف کی جائیدادیں جو پاکستان میں کہیں پر بھی ہیں انہیں فروخت کرنے کے لیے احکامات جاری کر دیے گئے ہیں. مراسلے میں کہا گیا ہے کہ ڈپٹی کمشنرز کو نواز شریف کی اس ملک میں موجود تمام جائیدادوں سے آگاہ کر دیا گیا ہے اور انہیں احکامات دیے گئے ہیں کہ وہ اسے فروخت کر دیں. فروخت شدہ جائیدادوں سے حاصل ہونے والی رقم ملکی تعمیر و ترقی میں استعمال ہوگی اور اسے قومی خزانے میں جمع کرایا جائے گا اور جرمانے کی مکمل ریکوری نہ ہونے کی صورت میں ملزم کے مزید اثاثہ جات کو بھی تلاش کیا جائے گا. تو اپنے طور پر اگر دیکھا جائے تو یہ ایک بڑا فیصلہ ہے. کسی بھی سابق وزیر اعظم کی پہلی بار جائیدادوں کی نیلامی ہو رہی ہے, آلدو کہ ان کی شیخو پورہ میں کچھ جائیداد نیلام ہوئی ہے, شاید اس کی رقم بھی ملی, لیکن یہ بڑے پیمانے پر 8 ملین پاؤنڈ کی رقم کی ریکوری ہونے جا رہی ہے اور اس سلسلے میں عدالتی احکامات موجود ہیں, اس لیے کوئی بھی قانونی اور آئینی رکاوٹ نیب کے سامنے نہیں ہے. آگے بڑھتے ہیں, بات کرتے ہیں وزیر اعظم عمران خان کے ایک خط کے حوالے سے. گزشتہ روز امریکی صحافی گلین بیک نے ایک ٹویٹ کیا, میں نے اس کی تفصیلات گزشتہ روز کے ولاگ میں آپ کو بتا دی تھی کہ انہوں نے وزیر اعظم سے افغانستان سے انخلاء کے لیے مدد مانگی تھی. کوئی عالمی لیڈر سامنے نہیں آیا تو وزیر اعظم نے ان کی مدد کی, لیکن اس دوران وزیر اعظم عمران خان نے انہیں ایک جوابی خط لکھا. جب انہوں نے مدد کے لیے پکارا وزیر اعظم کو تو وزیر اعظم نے ایک جوابی خط لکھا. یہ خط ابھی منظر عام پر نہیں ہے لیکن میں آپ کو ابھی دکھا رہا ہوں اور کچھ دیر میں شاید آپ کو نیوز پہ بھی دیکھنے کو مل جائے. اس خط میں وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے گلین بیک کو کہا گیا کہ میں آپ کو شکریہ کا جوابی خط بھیج رہا ہوں. اس خط میں انہوں نے ایک قرآنی آیت کا حوالہ بھی دیا. کیوں, وہ میں ابھی آپ کو بتاتا ہوں. وزیر اعظم نے کہا کہ آپ کے خیالات ہمارے عقائد میں انسانیت اور ہمدردی پر مبنی نظریے کی بہترین نمائندگی کر رہے ہیں. لیٹر تو انگلش میں سارا لکھا گیا ہے لیکن میں اس کو تھوڑا اردو میں آپ کی سہولت کے لیے ٹرانسلیٹ کر رہا ہوں. وزیر اعظم نے کہا کہ دی ہولی قرآن اسپیسیفکلی ریفرنسز اف اینی ون سیوڈ اے لائف اٹ وڈ بی ایز اف ہی سیوڈ دا لائف آف ہول آف ہیومینٹی. قرآن میں لکھا گیا ہے کہ جس نے کسی ایک انسان کی زندگی بچائی گویا ایسا ہی ہے جیسے اس نے پوری انسانیت کی زندگی بچائی. انہوں نے لکھا کہ سیاست اور فلسفے سے بالا تر ہو کر بطور لیڈر ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہمارے اقدامات سے وہ لوگ خود کو محفوظ تصور کریں جو ہم پر انحصار کر رہے ہیں. انہوں نے مزید لکھا کہ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ میری حکومت آپ کو انسانی بنیادوں پر مدد کی فراہمی کے لیے ہر ممکن کوشش کرے گی. ساتھ ہی انہوں نے یہ کہا کہ کوشش کریں گے کہ ہمارے یہ جذبات اور احساسات نئی طالبان حکومت تک بھی پہنچ سکیں. وزیر اعظم نے اپنے خط میں میڈیا پر چلنے والی کچھ ایگزیجریٹڈ خبروں کا حوالہ بھی دیا اور کہا کہ میڈیا پر طالبان کے حوالے سے کچھ ایسی چیزیں چل رہی ہیں جو حقائق کے منافی ہیں, جنہیں ایگزیجریٹ کر کے بیان کیا جاتا ہے. انہوں نے کہا کہ میں ایک بار پھر آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ میرا آفس فوری طور پر آپ کی مدد کو پہنچے گا. لیٹ می ٹیک دا اپرچونیٹی ٹو ری ایشور دیٹ مائی آفس ول ریچ آؤٹ ٹو یور ٹیم امیڈیٹلی ٹو ڈسکس یور ریکویسٹ فردر. پرائم منسٹر عمران خان, نیچے ان کے دستخط بھی ہیں. تو کس طرح خوبصورتی کے ساتھ انہوں نے امریکی صحافی کو بتایا کہ جو آپ کے عقیدے میں ہے وہی چیز ہمارے عقیدے میں بھی ہے. انسانیت کا احترام اور ہمدردی, یہ
مذہب سے بالا تر چیزیں ہیں، اس لیے ہم ہر صورت میں آپ کی مدد کریں گے، اور وہ انہوں نے کی بھی، جس کا پھر بعد میں انہوں نے امریکی صحافی نے آ کر کھل کر اظہار کیا۔ تو آج تک کے لیے اتنا ہی، خبریں اور بھی بہت ساری ہیں، آپ سے شیئر کرتا رہوں گا۔ نیوزی لینڈ اور انگلینڈ کا دورہ نہ ہونے کی وجہ سے مایوسی ضرور ہے۔ میں کل ٹویٹ کیا، مجھے ایسا فیل ہوا کہ کاش چائنا کی کرکٹ ٹیم ہوتی تو وہ شاید اس مشکل وقت میں ہمیں اس طرح تنہا نہ چھوڑتی، لیکن لیٹر آن آئی ڈیسائیڈڈ کہ ہمیں اتنا بھی اپنے آپ کو کمزور نہیں دکھانا، ہمیں تھوڑا سا اسٹرانگ ہونا ہے۔ وہ میری غلطی تھی، نہیں کرنا چاہیے تھا، مجھے تھوڑا سا اور اسٹرانگ ہونا ہے اور دنیا کو ایک میسیج دینا ہے کہ ایز اف وی کیئر، نہیں پرواہ کرتے ہیں لیکن اس صورت میں نہیں کریں گے۔ ہمارے خلاف بہت کچھ ہو رہا ہے، فائیو آئیز اور یہ سارے لوگ مل کر، جتنی آنکھیں مل کے ہمارے خلاف کر لینا کچھ بھی، انشاءاللہ کرکٹ کی بحالی بھی ہوگی۔ 4 سال پہلے ایک بار کرکٹ پاکستان میں ریوائیو ہوئی تھی، تھوڑا انتظار اور صحیح، لیکن اب کی بار مجھے لگتا ہے کہ انتظار ہمارا شاید تھوڑا سا لمبا ہو جائے، بیکاز اگر یہ دونوں ٹیمیں آ جاتی پھر تو کرکٹ کے دروازے مکمل طور پر کھل جاتے، لیکن ہمارے پاس چیمپئن ٹرافی بھی ہو جاتی اور بھی بہت کچھ ہونے تھے، ایونٹس بہت زیادہ پلان تھے، لیکن ان 2 بڑوں کے نہ آنے کی وجہ سے معاملہ تھوڑا سا زیادہ بگڑ گیا ہے۔ کرکٹ کے گرو ایسا بتاتے ہیں کہ شاید 4-5 سال مزید لگ جائیں، لیکن دیکھتے ہیں۔ چیئرمین پی سی بی سے امیدیں وابستہ ہیں، وہ بڑے اسٹرانگ ایک سٹینس کے ساتھ آئے ہیں، لیٹس سی، ان کو بیک کرنے کی ضرورت ہے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، اپنا بہت سا خیال رکھیں، خدا حافظ۔